اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے، وہ اپنے بندوں کو معاف کرنے والا ہے، اپنے بندوں پر رحمت کرنے والا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ کے عاجز بندے ہیں، خواہشات نفسانیہ کئی دفعہ معاذ اللہ غالب آتی ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، اور ان غلطیوں کی پاداش میں انسان اپنی جان پر زیادتی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے تو اس کا سفر اللہ کے عذاب کی طرف ہوتا ہے۔ اب ہمیں یہ حکم ہے کہ ہم سب بار بار استغفار کریں اپنے رب کی بارگاہ میں، اس کے حضور توبہ کریں، اللہ سے معافی کے خواستگار ہوں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم امت کے لیے فرمایا ہے کہ میں دن میں 100 بار اپنے رب سے استغفار کرتا ہوں۔ بار بار اس کی طرف رجوع کیا جائے، بار بار اپنے رب کے حضور معافی مانگی جائے، اور بار بار جائزہ لیا جائے اپنے اعمال کا۔ بار بار کوشش کی جائے کہ ہم اپنے آپ کو سنواریں، ہم اپنے آپ کو بدلیں، اپنے اندر تبدیلی لائیں، ہم ایسے اعمال کریں جس کی برکت سے اللہ تعالی ہمیں معاف فرمائے۔ اللہ جزائے بڑی مہربانی، جزاک بڑی مہربانی۔ کوشش کریں کہ ہم بار بار اپنا حساب کریں، محاسبہ کریں۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنی جسمانی صحت کا تو بڑا خیال رکھتے ہیں کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں، ٹیسٹ کرا لوں، یہ چیز کھاؤں، یہ نہ کھاؤں، میں غور کروں کہ کس چیز سے میری طبیعت خراب ہوتی ہے، کس سے بہتر ہوتی ہے، اس کا بڑا لحاظ اور خیال کیا جاتا ہے۔ لیکن روحانی زندگی کس سے برباد ہوتی ہے؟ کون سے گناہ ہیں جو باطن کو اجاڑ دیتے ہیں، دل کو تباہ کر دیتے ہیں، اخلاق کا جنازہ نکال دیتے ہیں؟ اس پر ہم غور نہیں کرتے۔ اپنی ساری زندگی اپنا ظاہر سنوارنے میں گزار دیتے ہیں، اور دل جس پر رب کریم کی نظر کرم رہتی ہے اس پر ہم توجہ نہیں کرتے۔ سب سے پہلے تو اپنا محاسبہ کریں زندگی میں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جملے میں بات بہت بڑی ارشاد فرما گئے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اپنا حساب کرو اس سے پہلے کہ تمہارا حساب کیا جائے، پھر حساب کیا جائے گا تمہارا، پھر مشکل ہوگی۔ تو ابھی سے اپنا حساب کیا جائے۔ اب ان لوگوں کا معاملہ ہے جو دنیا سے رخصت ہو گئے۔ انسان خیر اور بدی اس کا مجموعہ ہوتا ہے، انسانوں میں نیکیاں بھی ہوتی ہیں، کمزوریاں بھی ہوتی ہیں۔ اب ہم میں سے جو دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، ان کے تعلق سے ہمارے کوئی ذمہ داریاں ہمارے ذمے بچتی ہیں۔ ایک تو ہم سب کا معاملہ ہے، وہ میں نے پہلے عرض کر دیا کہ ہمیں اپنا حساب کرنا ہے، اپنے معاملات کو دیکھنا ہے، استغفار کرنا۔ پھر یہ کہ جو لوگ رخصت ہو گئے ان کے لیے کیا کریں؟ تو چونکہ انسان میں کمیاں بھی ہوتی ہیں، خوبیاں بھی ہوتی ہیں، تو سب سے پہلے تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ہمیں فرمایا ہے کہ اذکروا محاسن موتاکم، جب تم میں سے کوئی رخصت ہو جائے تو اس کی اچھی اچھی باتوں کا ذکر کرو۔ ایسا نہیں کہ انسان میں ساری خوبیاں ہی ہوں گی، لیکن تم خوبیاں تلاش کر کے ان کا بیان کرو، تم زمین پر اللہ کے گواہ ہو۔ ایک تو جب بھی کسی جانے والے کا ذکر کریں، خیر کے ساتھ کریں، بھلائی کے ساتھ کریں، اچھے لفظوں کے ساتھ کریں۔ کہیں کوئی کمی یاد آئے بھی تو اب اسے چھوڑ دیں، وہ بندہ رخصت ہو گیا، اس کا ذکر خیر کے ساتھ کرنا، اس کو ذہن میں ضرور بٹھائیں۔ دوسری بات یہ کہ جب کوئی دنیا سے جائے تو اس کی طرف سے اصال ثواب کریں، یعنی ایسے اعمال کریں جن کی وجہ سے اسے ثواب پہنچے۔ ہمارے ہاں جو رسم و رواج باز بن گئے ہیں، بڑی بڑی دیگیں، بڑے لاؤ لشکر، نامی گرامی بندہ ہے تو نامی گرامی، آؤ جاؤ تو کھانے، تو بڑا جلسہ، تو پتہ لگ جائے لوکاں نوں۔ تو پہلے تو یہ یاد رکھو، جس کام میں تھوڑی سی بھی ریاکاری ہو اس پر اللہ کی بارگاہ سے اجر کی امید کیسے رکھتے ہو؟
جب تک عمل خالص لوجہ اللہ نہیں ہوتا، جب اس پر ثواب مل نہیں رہا تو جائے گا کیسے؟ جتنا آپ عمل چھپا کے کریں گے، جتنا آپ عمل اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، اتنا ثواب زیادہ ہوگا، جانے والے کو فائدہ زیادہ ہوگا۔ وہ میں ختموں پہ جاتا ہوں کئی دفعہ، تو وہ کہتے ہیں اتنے لاکھ روپیہ مسجد کو دیا، اس کا بھی اعلان کر دیں، اتنے قرآن پاک پڑھے ہیں تو اس کا بھی اعلان کر دیں۔ کس کو بتا رہے ہو اعلان کر کے؟ اللہ کو تو پتہ ہے تم نے کیا پڑھا ہے۔ یہ پرچیاں پڑھ پڑھ کے کس بات کی سنا رہے ہو؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بعض ریاکار مر کے بھی ریاکاری نہیں چھوڑتے۔ حضور مر کے ریاکاری نہیں چھوڑتے، مرنے کے بعد کیسی ہوگی؟ فرماتے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے جنازے بڑے ہونے چاہیے، لوگوں کو پتہ لگ جائے فلانا گیا، مرنے کے بعد بھی تو دکھاوا کر رہا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ چند لوگوں نے پڑھا ہے، چار پانچ لوگوں نے، اور حضور کے محبوب ترین صحابی ہیں۔ بڑا جنازہ بھی بڑی بات ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دے تو اچھے لوگوں کے بڑے جنازے، لیکن کسی کا جنازہ چھوٹا بھی ہو جائے تو مطلب یہ نہیں کہ بندہ ٹھیک نہیں تھا۔ بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ تو میرے عزیز، اصال ثواب کریں تو اللہ کی رضا کے لیے۔ محض پتہ ہوتا ہے محلے میں غریب کون ہے، اپنے والد اور والدہ کے نام پر غریب کو دے دیں، کسی مقروض کی مدد کریں، اس بیچارے کی جان چھوٹ جائے۔ آپ کوئی گلی ٹھیک کرا دیں جہاں سے لوگوں کا گزرنا آسان ہو، آپ کچھ ایسا نظام کر دیں جس سے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں، لیکن آپ محض وہی کام کریں گے جس سے دکھاوا ہوگا، تو کیا امید کرتے ہیں اس پر اجر کی؟ تو اصال ثواب دیکھیں، قوم کو ضرورت کیا ہے، وہ والا اصال ثواب کریں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آن کر کے عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے تو میں ان کے لیے کیا کروں؟ تو محبوب نے فرمایا کہ فلاں جگہ پانی کی قلت ہے، تو وہاں کنواں کھدوا دے۔ معنی کیا ہے؟ کہ اس پانی پینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تیری ماں کو اس کا اجر عطا فرمائے گا۔ صدقہ، تو جس چیز کی ضرورت ہے آپ وہ چیز کر کے دیں، اور ختم چپ کر کے بھی ہو جاتا ہے، گھر کے اندر بھی ہو جاتا ہے، اکیلے بھی ہو جاتا ہے، اس کے لیے لاکھوں کروڑوں لگانے کی کوئی ضرورت بھی نہیں۔ چوتھی بات، تیسری بات، کوشش فرمائیں کہ جو نیکیاں جانے والا کرتا تھا وہ نیکیاں جاری رہیں، اس کے بچے، اس کی اولاد، اس کے سارے رشتہ دار، ان نیکیوں، اگر وہ کوئی بھلائی کرتا تھا تو وہ بھلائی ہوتی رہے، وہ جاری رہے، وہ سلسلہ آگے بڑھایا جائے۔ ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم خیر کے کاموں کو جاری نہیں رکھتے، بلکہ والد کے جانے کے بعد تو بچے بڑے سیانے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ابا جی کو تو بس وہ فلانا غریب بھی لوٹ کے لے جاتا تھا، فلانا بھی اپنی مجبوری سنا کے، تو ہم تو سیانے ہیں۔ اور خدا کے بندے، حضور علیہ السلام نے فرمایا تمہیں جو روزی دی جاتی ہے وہ تمہارے کمزوروں کی وجہ سے دی جاتی ہے، وہ جو ضعیف کمزور لوگ تمہارے دسترخوان سے کھا جاتے ہیں ان کے سبب سے اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کرتا ہے۔ تو اس لیے یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کے بزرگ خیر کا کام کرتے تھے آپ نے چھوڑ دیا، تو آپ ایک کام یہ کریں کہ ان کی نیکیاں جاری رکھیں۔ اور چوتھی بات یہ کہ ان کے لیے دعا کریں۔ دعا ہمیں حضرت ابراہیم نے سکھائی ہے، سورہ ابراہیم میں موجود ہے، ربنا اغفر لی والی والد، یا اللہ مجھے بھی بخش دے اور میرے ماں باپ کو بھی، وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اور جس دن تو حساب لے اس دن سارے مومنوں کی بخشش فرما دے۔ ایک شخص نے نا حضور علیہ السلام کے سامنے دعا مانگی، اللہ مجھ پہ رحم فرما اور اپنے نبی پہ رحم فرما۔ حضور فرمانے لگے تو نے اللہ کی رحمت کو محدود کیوں کر دیا ہے، تم کہہ سارے مومنوں پہ رحم فرما، سب پہ رحم فرما۔ بھائی، سب کے لیے دعا مانگیں۔ یہ دو چار بچوں کا موبائل کا مسئلہ رہ گیا، باقیوں کا بیٹا بیٹھ جاؤ، پیارے بیٹے بیٹھ جا، پتر بیٹھ جا، آپ بھی بیٹھ جاؤ بیٹے،
آپ کے آپ بیٹھ کے بنائیں اس میں کیا رہ جائے، کھڑے ہوتے ہیں بیٹا تو پچھلوں کو دقت ہوتی ہے. سنو، زیادہ غور سے سنو. میں تھوڑی تقریر کرنے والا مولوی ہوں، لیکن یہ اللہ کا فضل ہے کہ میں اگر 20 منٹ بات کروں گا تو اس 20 منٹ کے اندر آپ کو 20 سبق ضرور حاصل ہوں گے انشاءاللہ تعالی. ہاں، وہ کوشش ہوگی کہ وہ جتنی بات ہے وہ تربیتی ہے. وہ بعض دوستوں کا خیال ہوتا ہے لمبی تقریر کرے، میں کیا ہو تو وہ بندہ کر سکتا جنہیں ایک شعر ہی 20 منٹ پڑھنا ہوگی، اجے مزہ نہیں آیا، اجے دوبارہ پڑھو، اجے رل کے پڑھو، تو وہ تو پھر 1.5 گھنٹہ بھی کام چل سکتا ہے. تو جس نے ٹو دی پوائنٹ بات کرنی ہو اس کے لیے تو 10 منٹ بھی بڑے ہوتے ہیں. اور ویسے بھی تقریریں پیٹ بھرنے کے لیے نہیں ہوتی، عمل کرنے کے لیے ہوتی ہیں. اب تو میں ویسے بھی ذرا مصروف زیادہ ہو گیا ہوں، بہت ساری جگہوں پہ جا نہیں پاتا. تو ایک جگہ میں گیا تو ایک بزرگ مجھے کہنے لگے، پچھلی دفعہ تو 40 منٹ تقریر کیتی سی، حید کی زیادہ کرنی. میں کہا 40 منٹ والی تھی، عمل ہو گیا جی. تو اگر تقریریں کانوں کی لذت کے لیے سننی ہے تو سنتے رہیں، پھر تو کئی کئی راتیں لوگ جلسے سنتے ہیں. مقصود کیا ہے، نتیجہ کیا ہے، جو عرض کر رہا ہوں اس پر غور کریں، سب کے لیے دعا کریں. ایک بات خاص کرنے لگا ہوں، حضرت ابراہیم نے تو بخشش بھی سب لوگوں کی مانگی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی دعا کرتے تو امت کے لیے دعا کرتے. کبھی اپنے بھائی کے لیے بھی تو دعا کرو نا یار، اللہ تعالیٰ اسے بھی ذرا زیادہ روزی دے. بھتیجوں کے لیے بھی دعا کرو، بھانجوں کے لیے بھی کرو. توجہ ہے آپ کی میری بات؟ ادھر دیکھیں جی، غور کریں بات. ویسے دعا کرنی چاہیے کہ نہیں محلے داروں کے لیے، کہ یا اللہ ادھر والا پڑوسی بھی امیر کر دے تو ایس پاسے والا بھی ہنس دے، وہ ہاں نہ نہیں کر دے. یہ دعا مانگنی چاہیے کہ یا اللہ میرے پڑوسیوں کو. نہیں، آپ بول ہی نہیں رہے، تسا کتوں منگنی دعا؟ منگنی چاہیے نا، مانگتے ہیں ہم. ایسی ہوا چلی ہے کہ ہر شخص سوچتا ہے تمام شہر جلے بس ایک میرا گھر نہ جلے. او خدا کے بندے، کبھی محدود نہ کر خدا کی رحمت، سب کے لیے مانگ اس سے، وہ بڑا کریم ہے. تو کہ یا اللہ سب کو دے اور سب کے صدقے ہمیں بھی دے. لیکن ہم نہ دعاؤں میں بھی اپنا ظرف اور حوصلہ بڑا نہیں کرتے، گنجائش پیدا نہیں کرتے. دیکھو، داتا گنج بخش علی اجویری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک بندہ نہ حج کرنے گیا تو ہر جگہ دعا مانگتا تھا، یا اللہ میرے دوستوں کو نیک کر دے، یا اللہ میرے دوستوں کو نیک کر دے. عرفات میں بھی، منا میں بھی، مزدلفہ میں بھی، بیت اللہ شریف کے پاس بھی، ہر جگہ یا اللہ میرے دوستوں کو اچھا کر دے. ایک بندے نے اسے کہا، یار یہ عجیب دعا کرتا ہے تو، میرے دوستوں کو نیک کر دے، اپنے لیے بھی تو مانگنا. تو کہنے لگا، اللہ کے بندے میں ہر وقت دوستوں کے بیچ رہتا ہوں، اگر وہ نیک ہو گئے تو میں بھی انشاءاللہ ہو جاؤں گا. ان کی صحبت میرے اوپر بھی اچھا اثر ڈالے گی، چونکہ رہتا جو ان کے بیچ ہوں. ہمارا علاقہ امیر ہو گیا تو انشاءاللہ ہم بھی ہو ہی جائیں گے. لوگوں کے رزق میں برکت ہوگی تو ہمارے رزق میں بھی. تھوڑا سا نا کشادہ دل کریں ہر معاملے میں. اور سنیں حدیث پاک، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو دعا اپنے بھائی کی غیر موجودگی میں اس کے لیے مانگی جاتی ہے نا، اللہ وہ دعا جلدی قبول فرماتا ہے. اور حضور فرماتے ہیں، جب تم اپنے بھائی کی غیر موجودگی میں اس کے لیے دعا مانگتے ہو، اللہ تمہارے سرحانے فرشتہ کھڑا کرتا ہے، اور فرشتہ کہتا ہے، مالک جو یہ اس کے لیے مانگ رہا ہے پہلے اسے عطا فرما. تو کیسی سعادت کی بات. لیکن سینہ کشادہ کرنا پڑے گا، دل بڑا کرنا پڑے گا، حوصلہ بڑا کرنا پڑے گا. جب تک دل، طبیعت، حوصلہ یہ بڑا نہیں ہوتا، اتنی دیر تک لطف حضور کی ساری امت کے لیے دعا مانگیں کہ اے اللہ جتنے خوش عقیدہ ہیں محبوب کے غلام، سب کو جنت عطا فرما، سب کے لیے کھول دے دروازے جنت کے. دعا اللہ کی. اچھا، پھر دعا مانگنی بھی ذرا ذوق سے چاہیے. کسی بندے نال ذاتی کام ہوئے، ذاتی کوئی لوڑ پی جائے، وہ کیویں کرائی دا پلا جی؟
ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਦਾ। ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜਨਾਬ, ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ, ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਜੀ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੂਰ ਹਾਂ, ਕਿਧਰੇ? ਤੁਸੀਂ ਹੁਕਮ ਕਰੋ। ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਟੈਲੀਫੋਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਕਿਧਰੇ? ਉਹ ਰਾਤ ਕੋ ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ 2 ਵਜੇ ਆਊਂਗਾ। ਮੈਂ ਜਾਗਣਾ ਯਾਰ, ਮਜਬੂਰੀ ਬੜੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਭਾਵੇਂ 3 ਵਜੇ ਆ, ਮਰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਸੌਵੀਂ। ਫਿਰ ਉਸਕੋ ਜਾ ਕੇ ਮਜਬੂਰੀ ਬਤਾਤੇ ਹੈ, ਇਕੱਲਿਆਂ ਕਸਮੇ ਉਠਾਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਯੇ ਵੀ ਉਸਕੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਸੰਗੀਆਂ ਸਾਥੀਆਂ ਸਾਕਾਂ ਨੂੰ ਆਖ ਬੈਠਾ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੱਲ ਕੋ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਕਿਸੇ ਵੀ। ਪੂਰਾ ਕਾਇਲ ਕਰਤੇ ਉਸਕੋ, ਪੂਰਾ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਹੈ ਮਦਦ ਕਰੇ। ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਐਸਾ ਲੋਕ? ਕਰਤੇ ਹੈ ਨਾ। ਉਹ ਤੁਮੇ ਪਤਾ ਹੈ ਬੰਦਾ ਕੈਸੇ ਮਾਨਤਾ ਹੈ, ਮਨਾ ਲੇਤੇ ਹੋ ਤੋ ਸੀਖ ਜਾਓ ਨਾ ਰੱਬ ਕੈਸੇ ਮਾਨਤਾ ਹੈ। ਕਭੀ ਬੈਠੋ ਨਾ ਅਕੇਲੇ ਮੁਸੱਲਾ ਬਿਛਾ ਕੇ, ਔਰ ਕਹੋ ਨਾ ਉਸੇ ਕਿ ਮਾਲਿਕ ਤੇਰੇ ਸਿਵਾ ਕਿੱਧਰ ਜਾਏ, ਕਿਸੇ ਕਹੇ, ਕਿਸ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰੇ, ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਸਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਜਾਏ। ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਥੇ ਤੋ ਉਨਕੀ ਬੜੇ ਦਰਦ ਸੇ ਦੁਆ ਮੰਗਤੇ ਥੇ, ਤੋ ਕਿਸੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪਨੇ ਦੁਆ ਮੰਗਨੇ ਕਾ ਤਰੀਕਾ ਕਿਸ ਸੇ ਸਿੱਖਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਗੇ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਸੇ। ਨਾ ਬੀਵੀ ਸੇ ਕੈਸੇ ਸਿੱਖਾ? ਤੋ ਵੋ ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਗੇ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਕੋ ਕੋਈ ਕਾਮ ਥਾ ਘਰ ਕਾ, ਕੋਈ ਖਰਚਾ ਉਸਨੇ ਮੁਝੇ ਬਤਾਇਆ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਉਸੇ ਕਹਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਆਤੇ ਹੈ ਕਹੀਂ ਸੇ ਤੋ ਦੇਤਾ ਹੂੰ, ਕਰਾ ਦੇਂਗੇ। ਔਰਤੋਂ ਕੀ ਆਦਤ ਹੋਤੀ ਹੈ, 2-4 ਦਿਨ ਕੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਯਾਦ ਕਰਾਇਆ ਕਿ ਵੋ ਕਾਮ ਘਰ ਕਾ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਪੈਦਾ ਕੀਆ ਹੈ, ਬਤਾ ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਨਾ ਕਰੂੰ ਤੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਸ ਸੇ ਕਰੂੰ? ਬੰਦੇ ਤੋ ਬਾਤ ਸੁਣਤੇ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਵੋ ਪਰਦੇ ਖੋਲ ਦੇਤੇ, ਦੇਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਔਰ ਲੋਕੋ ਕੋ ਸੁਣਾਤੇ ਹੈ, ਫਲਾਨਾ ਆਇਆ ਸੀ ਪੈਸੇ ਪਿਆ ਮੰਗਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਸੰਗੀ ਸੀ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ, ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਭਾਈ ਉਹਦਾ ਤਗੜਾ ਚੰਗਾ, ਦੂਰ ਕਿਸੇ ਸੰਗੀ ਕੋਲੋਂ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਮਦਦ ਲਈ ਥੋੜ੍ਹੀ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਭਾਈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਦਿੰਦਾ ਤਾਂ ਹੈ ਪਰ ਬਦਨਾਮੀ ਬੜੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸਭ ਨੂੰ ਦੱਸ ਛੱਡਦਾ ਹੈ। ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਬ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਅਰਜ਼ ਕਰਤਾ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਕਾ ਪਰਦਾ ਵੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਵੋ ਅਤਾ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ, ਦੁਆਏ ਸ਼ੌਕ ਸੇ ਮੰਗੋ, ਦੁਆਏ ਦਰਦ ਸੇ ਮੰਗੋ। ਵੋ ਅਕਬਰ ਅਲਾਬਾਦੀ ਨੇ ਕਹਾ ਥਾ, ਮੁਸੀਬਤ ਮੇਂ ਵੀ ਅਬ ਯਾਦੇ ਖੁਦਾ ਹਮਕੋ ਨਹੀਂ ਆਤੀ, ਦੁਆ ਮੂੰਹ ਸੇ ਨਾ ਨਿਕਲੀ, ਜੇਬੋਂ ਸੇ ਅਰਜ਼ੀਆਂ ਹੀ ਨਿਕਲੀ। ਦਫ਼ਤਰੋਂ ਮੇਂ ਦਰਖਾਸਤੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਬੜਾ ਵਕਤ ਹੈ, ਉਸਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠਤੇ? ਉਸਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਹਾਜ਼ਿਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ ਜੋ ਪਰਦਾ ਪੋਸ਼ੀ ਕਰੇ, ਆਪਣੇ ਬੰਦੋਂ ਕੋ ਨਵਾਜ਼ੇ? ਉਹ 10 ਮਿੰਟ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਉਸਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਆ ਤੋ ਸਹੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਤੇ, ਰੱਬ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਜਬ ਮੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਹਾਥ ਉਠਾਤਾ ਹੈ, ਮੁਝੇ ਹਯਾ ਆਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਖਾਲੀ ਵਾਪਸ ਕੈਸੇ ਕਰਦਾ? ਜਾਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਰਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ। ਦੁਆ ਤੋ ਮੋਮਿਨ ਕਾ ਹਥਿਆਰ ਹੈ, ਤਾਕਤ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਹਰ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਰੱਬ ਰਸੂਲ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਕਹੇ, ਤਾਕਤਵਰ ਹੋ ਜਾਏ, ਔਰ ਫਿਰ ਦੁਆ ਜ਼ੌਕ ਸੇ ਕਰੇ, ਸ਼ੌਕ ਸੇ। ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਸਾ ਆਦਮੀ ਹੂੰ, ਸੁਬਹਾ ਮਸਜਿਦੋਂ ਮੇਂ ਨਾ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਪਾਸ, ਹਾਫੀ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਪਾਸ ਬੱਚੇ ਸਬਕ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆਤੇ ਹੈਂ, ਅਲਿਫ ਬਾ ਤਾ ਸਾ, ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾ ਸਭ ਸੇ ਛੋਟਾ ਮੌਲਵੀ ਵੀ ਸਬਕ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹਾ ਹੋ ਨਾ, ਤੋ ਬੱਚਾ ਸਬਕ ਪੜ੍ਹਾਤੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਦੇਖੇ ਤੋ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਥੱਪੜ ਮਾਰਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਧਰ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸਬਕ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ, ਦੇਖ ਉੱਧਰ ਰਹਾ। ਔਰ ਬਾਤ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚਾ ਕੈਸੇ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਜਿਸ ਕਾ ਧਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਲਫਜ਼ੋਂ ਕੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ। ਡਾਂਟਤੇ ਹੈ ਉਸਤਾਦ, ਇੱਧਰ ਤਵੱਜੋ ਕਰ। ਅਜੀਬ ਲੋਕ ਉਹਨੇ ਰੱਬ ਸੇ ਦੁਆ ਮੰਗ ਰਹੇ, ਧਿਆਨ ਕਿਸੇ ਔਰ ਤਰਫ ਹੈ, ਦਿਲ ਕਿਸੇ ਔਰ ਤਰਫ ਹੈ, ਜ਼ੌਕ ਕਿਸੇ ਔਰ ਤਰਫ, ਤਵੱਜੋ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੰਗ ਅੱਲਾ ਸੇ ਰਹੇ, ਬਾਰਗਾਹ ਕਿਤਨੀ ਬੜੀ ਹੈ, ਔਰ ਰੱਟੀ ਰਟਾਈ ਦੁਆਏ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਦੁਆਓ ਮੇਂ ਬਾਤੇਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦੁਆ ਦੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਮੋਬਾਈਲ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਕਰਦੇ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਚਾਹੀਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਅੱਲਾ ਸੇ ਮੰਗ ਰਹੇ। ਉਸ ਵਕਤ ਵੀ ਤਵੱਜੋ, ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀ ਰੱਬ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਅਰਜ਼ ਕਰਤੀ ਹੈ ਮਾਲਿਕ ਤੂੰ ਹਮਾਰੀ ਦੁਆਏਂ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਤਾ, ਤੋ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਲੀਮ ਇਨਕੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਹੋਤੇ। ਜੁਮਲੇ ਰੱਟੇ ਰਟਾਏ ਬੋਲਣ ਨਾਲ ਦਿਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂ ਗਰਦਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬਾਤ ਜੋ ਦਿਲ ਸੇ ਨਿਕਲਤੀ ਹੈ ਅਸਰ ਰੱਖਤੀ, ਪਰ ਨਹੀਂ ਤਾਕਤ ਪਰਵਾਜ਼ ਮਗਰ ਰੱਖਤੀ। ਅਬ ਜੋ ਹਮ ਜਾਣੇ ਵਾਲੋ ਕੇ ਲੀਏ ਦੁਆਏ ਕਰੇਂਗੇ, ਗੁਜ਼ਰ ਉਸਮੇ ਤੋ ਹਮੇ ਚਾਹੀਏ। ਆਪ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਦੁਆ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਏ, ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੁਆ ਕਰਾਏ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਜ਼ੌਕ ਸੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਦੁਆ ਮੰਗਣੀ ਹੈ ਨਾ ਵਾਲਦ ਕੇ ਲੀਏ,
وہ دوسرا کوئی نہیں مانگ سکتا. جو بیٹی نے دعا مانگنی ہے نا درد سے, وہ دوسرا کوئی. آپ خود دعا مانگیں, خود ختم شریف پڑھیں, خود تلاوت کریں. اسی بڑے منفرد لوگ ہیں. ہمارا یہ طریقہ ہے کہ ہم نے رویہ اس طرح کا بنایا ہوا ہے کہ قرآن شریف بھی کوئی اور ہی پڑھے گا ہمارے ابا جی کے لیے. وہ بھائی آپ بھی تو کوئی دوست پارے پڑھے نا اپنے والد کے لیے. وہ میں این قرآن پاک پڑھائے نے, تو آپ کنے پڑھے نے بھائی؟ ایک بھی نہیں. وہ سارے مدرسے کے بچے. اور پھر آپ نے ناراض نہیں ہونا میری بات سے, قرآن پاک کے بارے میں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جب تک دل جمے پڑھو, اور جب دل نہ جمے طبیعت تھکے تو چھوڑ دو. تو جڑا اسی بالاں نو بلانے ہیں مدرسے ہوں تو کہنے ہیں پورا قرآن پڑھ کے ہی اٹھنا جی, وہ کی مطلب ہے؟ ان کا دل کرے تو آدھا سپارہ پڑھیں, دل کرے تو ایک رکوع پڑھیں. آپ نے تو پابند کر دیا ہے. کس کس بنیاد پہ پابند کیا آپ نے؟ آپ خود پڑھیں. اور پھر علماء نے لکھا ہے بچہ نیت کر لے والد کے لیے پڑھ رہا ہوں, کہنے کی بھی ضرورت نہیں, اللہ ثواب عطا کر دے گا. خود ایک سپارہ نہیں. اور بیٹا بیٹی بھائی سنیں میری بات, اللہ آپ کو سلامت رکھے, میری بات سنیں. اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ اب کرنا یہ ہے کہ ہم نے خوب دعا کرنی ہے. آج بھی جن کے ختم کے لیے ہم آئے ہیں نا, ہمارا دل پورا لگ جائے. اس طرح بندہ رب کو مناتا ہے نا, یہ ضروری نہیں کہ یہاں سے اسپیکر سے یہ دعا ہوگی وہی دعا ہے. آپ اپنے دل میں دو جملے کہہ دیں اس کے لیے کہ یا اللہ تو مہربان ہے. دیکھو لمبا نہیں یاد رکھتے لوگ, جو قبروں میں پڑے پڑے رہ گئے آہستہ آہستہ بندے بھولنے لگتے ہیں. جب کسی کا انتقال ہوتا ہے لوگ روز قبرستان جاتے ہیں, پھر تھوڑے دنوں کے بعد یہ روٹین. فرمایا قبر والا ماں, میرا باپ, میری اولاد, میرے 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 لیے دعا کریں, میرے اپنے میرے لیے دعا کریں. وہ تو انتظار کر رہا. دوستو اپنے جانے والوں کا بہترین تحفہ ان کے لیے دعا کرو. میری والدہ, میرے والد چلے گئے, کوئی مجھ سے پوچھے نا ان کے لیے کیسے دعا کر, تو میں کہتا ہوں میری سانسیں بھی دعا کرتی ہیں, میری دھڑکنیں بھی دعا کرتی ہیں. ایک دن نہیں, ایک دن میں کئی دفعہ جب بھی خیال آتا ہے ان کے کیا. قرآن مجید نے خود توجہ دلائے, وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اللہ کہتا ہے کہو اے اللہ ان دونوں پہ رحم فرما, جب میں چھوٹا تھا تو میری انہوں نے پرورش کی تھی. رب نے دعا سکھائی. بھائیو صرف مسلمان کا آج موبائل بھی آباد ہے, فوٹو بھی آباد ہے, اور دسترخوان بھی آباد ہے, اور ہوٹل بھی آباد ہے. جس چیز کو آباد نہیں کرتے وہ مصلی ہے. مصلی کمزور ہے, مصلی طاقتور ہونا چاہیے. وہ بندہ طاقتور ہے جسے اللہ سے جڑنا آتا ہے, دعائیں مانگنی آتی, التجائیں کرنی آتی. خوب دعائیں مانگیں, خوب اس کی بارگاہ میں حاضری دیں. آخری بات آپ سب کے لیے میری یہ ہے کہ ہم سب نے دنیا کو چھوڑ کے جانا ہے. ہم دنیا میں اچھے عمل کرنے آئے ہیں. جڑا بچہ اتھوں پردیس گیا ہے نا, ابا جی نے پلاٹ ویچیا ہے تے اماں نے زیور ویچیا ہے, تو وہ باہر کام نہ کرے تو جڑے اتھوں کو بندہ جائے وہ کہندے یار تو کتا بے وقوف ہیں, تیرے ماں پیو نے جڑے کام کر لیا تو وہ کردا ہی نہیں, ویلا پھرنا ہے. اور پھر میں نے سیانے لوگ دیکھے ہیں سعودی عرب میں 40 سال گزارتے ہیں پر وہاں گھر نہیں بناتے. دبئی میں, یورپ میں 40 سال گزارے, گھر نہیں کوئی. بلکہ جو کمبل خریدا تھا نا جاتے وقت, واپسی تک وہی کمبل ہے. کیوں؟ کہ وہ سمجھتے ہیں گھر تو پاکستان میں. پردیش کے لیے محنت, یہاں گھر بنانے کا مقصد کوئی نہیں. او میرے دوستو نبی پاک نے ہمیں فرمایا دنیا میں اس طرح رہنا جس طرح مسافر رہتے ہیں. گھر تو تمہارا جنت میں, اصل ٹھکانہ تو آخرت کا ہے, لیکن ہم ساری تباہی اتار رہے ہیں.
یہاں فارغ پھر رہے ہیں، آپ نے ناراض نہیں ہونا، ڈھیر سارے بندے بے نمازی ہیں اور بلا وجہ بے نمازی ہیں، کوئی وجہ نہیں۔ جو بندہ کہتا ہے نماز کے لیے ٹائم نہیں ملتا، جھوٹ بولتا ہے، کیونکہ رب کہتا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، جو بوجھ کوئی اٹھا نہ سکے میں ڈالتا ہی نہیں۔ تو ہم نماز پڑھ سکتے تھے تو اللہ نے فرض کی ہے، ٹھنڈے اے سی لگ گئے، اب فجر میں آنکھ ہی نہیں کھلتی۔ او خدا کے بندو، اس وقت سے ڈرو جب اے سی بھی ہو، کمرہ بھی ہو، پر نیند ہی نہ آئے۔ آج نیند ضرور کرو پر غافلوں والی نہ کرو، فجر کی نماز بر وقت۔ آج کل ہی تو موقع ہے فجر پڑھنے کا، جب رات چھوٹی، اب بھی تو مزہ آتا ہے، بندہ تھوڑی قربانی دے کے اٹھتا ہے، یہی تو ٹائم ہے کہ آپ وقت پہ آئیں۔ اور یہ ذمہ داری ہے گھر کے بزرگوں کی کہ وہ جس طرح ناراض ہوتے ہیں نا، میری روٹی کیوں نہیں ٹائم نہ پکی، انہیں ناراض ہونا چاہیے کہ تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی، لیکن وہ ذات کے لیے ناراض ہوتے ہیں، دین کے لیے ناراض ہی نہیں ہوتے۔ اس پر ضرور توجہ کریں، بالخصوص اپنی نماز کا خیال۔ اور نوجوانوں سے کہوں گا، جو بندہ جوانی میں نمازی نہیں نہ ہوتا، بڑھاپے میں اس کے لیے عادت ڈالنا مشکل ہوتا ہے، ابھی سے نمازی ہو جاؤ، بڑا مزہ آئے گا، زندگی مینج ہو جائے گی۔ ہم تو بھائی ٹائم کے اتنے پابند ہی نہیں رہے، ساڈا تو ٹائم ہی ہے وے، زور تو پہلا زور تو بعد، اثر تو پہلا تو اثر تو، ہر چیز نماز کے ساتھ سیٹ ہے۔ بڑا مزہ آئے گا اگر اس کے ساتھ آپ کی زندگی ساری ترتیب پا جائے۔ دعا کرتا ہوں اللہ ہماری حاضری قبول فرمائے۔